کی ہے کہ وہ ایک آدمی بنی اسرائیل کا کہ جس نے ننانوے قتل کیے تھے ننانوے لوگوں کو قتل کرنے کے بعد خیال آیا کہ کیوں نہ توبہ کر لوں ایک عابد کے پاس گیا ایک عابد کے پاس عبادت کرنے والے کے پاس گیا اور پوچھتا ہے جا کے مسئلہ کہ مجھے بتلائیے کیا میری توبہ بھی قبول ہو سکتی ہے میں ننانوے آدمیوں کا قاتل ہوں تو وہ آدمی چونکہ عابد تھا عالم تو نہیں تھا کہنے لگا نہیں جی آپ کی توبہ کیسے قبول ہو سکتی ہے ننانوے لوگوں کو قتل کرنے والے کی توبہ بھی قبول ہو سکتی ہے اس نے کہا اچھا اگر توبہ قبول نہیں ہے تو پھر ننانوے تو ہیں کیوں نہ ون کی جو ہے تعداد پوری کر دوں سو کی تعداد ہی پوری کر دیتے ہیں پھر تو توبہ تو ہے نہیں سینچری تو پوری کرو اس نے اس کو بھی قتل کر دیا قتل کرنے کے بعد پھر وقت گزرا اور پھر خیال آیا کہ وہ مالک تو بڑا غفور الرحیم ہے اب ایک عالم کے پاس گیا اب عابد کے پاس نہیں آج ان کے پاس گیا اور جا کے سوال کرتا ہے توبہ کا راستہ ہے اس نے کہا کیوں نہیں تیرے لیے کون ہے جو تیرے اور کوئی انسان توبہ کرنی چاہے اللہ کی طرف آنا چاہے اور کوئی رکاوٹ بن جائے تیرے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہے لیکن ساتھ ایک طریقہ بھی بتلا دیا کہ توبہ کر لو اللہ سے اور توبہ کرنے کے بعد اس بستی کو چھوڑ دو اس بستی سے ہجرت کر جاؤ اس علاقے کو چھوڑ دو یہ تیرے لیے سازگار نہیں ہے فلاں نیکوں کی بستی کی طرف چلے جاؤ اب اس نے کیا کیا اللہ رب العالمین کے ہاں توبہ کی توبہ کرنے کے بعد اپنے علاقے کو چھوڑ دیا اب سفر کرنا شروع کیا اب سفر میں ہی ہے کہ راستے میں موت والے فرشتے آ جان قبض ہو گئی اب معاملہ یہ ہے کہ توبہ کر کے تو نکلا ہے اس بستی کی طرف اب اس بستی میں پہنچا ہی نہیں بہت پہلے ہی اس کی موت آ گئی ہے اب رحمت کے فرشتے بھی آ گئے اور عذاب کے فرشتے بھی آ گئے رحمت کے فرشتے کہتے ہیں ہم لے کے جائیں گے کیونکہ یہ توبہ کر کے نکلا ہے اور اللہ کے راستے کی طرف ہے تو ہم لے کے جائیں گے عذاب والے کہتے ہیں نہیں تم کیوں لے کے جاؤ گے اسے ہم لے کے جائیں گے توبہ تو کی ہے لیکن کوئی عمل نہیں کیا نیکی کا کوئی کام تو نہیں کیا ہے اب یہ معاملہ اللہ العالمین کی طرف جاتا ہے اللہ رب العالمین اس بات کا حکم دیتے ہیں اچھا پھر ایسے کرو تم زمین کی کر لو دیکھو کہ جہاں سے چلا ہے وہ کم سفر کیا ہے یا جدر جا رہا ہے وہ کم رہ گیا ہے وہ دیکھ لو اگر وہ کم رہ گیا ہے تو رحمت کے فرشتے جنت والے لے جائیں اگر سفر تھوڑا کیا ہے تو پھر عذاب والے لے جائیں اب بمائش ہوئی اور اللہ رب العالمین اندازہ کیجئے کہ جو شخص اپنے رب کی طرف نکل پڑتا ہے اللہ اس کی مدد کیسے کرتا ہے اللہ اس کو کس طرح پسند کرتا ہے اللہ پھر اس کے لیے کیسے کیسے جو ہے وہ یہ ذرائع پیدا کر دیتا ہے اللہ نے زمین کو حکم دیا اس کے اختیار میں ہے سب زمین کا حکم دیا جہاں سے چلا تھا اسے کہا کہ تو ذرا پھیل جا اور جس طرف جا رہا تھا اسے کہا تو ذرا سکڑ جا اب جب پمائش ہوئی پمائش کرنے کے بعد پتا چلا کہ وہ گرا ہے اس انداز سے کہ ایک بالشت بالشت کتنی ہوتی ہے ایک بالشت جدھر جا رہے اس طرف زیادہ چلا گیا ہے ایک بالشت کا صرف فرق اب اس فیصلے کے مطابق رحمت کے فرشتے لے گئے جنت کے فرشتے اسے لے کے جا رہے ہیں اللہ اس انداز سے جو شخص اپنے رب کے ساتھ اپنی لگاؤ لگا لیتا ہے اپنے رب سے صلاح کر لیتا ہے اور اپنے آپ کو اپنے رب کے لیے وقص کرتا ہے اور توبہ کر لیتا ہے اپنے رب سے خالص ہو جاتا ہے اللہ اس کے لیے اس طرح پھر نجات کے راستے کھول دیتا ہے اس کی بخشش کے ذریعے بنا دیتا ہے اس کے لیے رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے آ میرے بندے اگر تو نے مجھے یہ پہچان دیا ہے اگر تجھے اس بات کا علم ہو گیا ہے کہ تیرا ایک رب ہے جو معاف کر دیتا ہے تیرا ایک مالک ہے جو ہے جو اس کی طرف لپک کے آتا ہے جو اس کی طرف چل کے آتا ہے وہ بھاگ کے آتا ہے آج اس ہی میں تیرے لیے رحمت کی اور توبہ کے دروازے کھول دیتا ہوں اس لیے میرے بھائیو اس سبق سے یہ پتا چلتا ہے کہ جو آدمی بھی جس طرف چلتا ہے جس کام کے لیے یہ ضروری نہیں ہجرت کے لیے نکلا ہے اگر وہ کسی جہاد کے سفر میں گیا ہے راستے میں موت آ گئی ہے وہ حج اور عمرے کے سفر پہ نکلا ہے راستے میں موت آ گئی ہے وہ کسی دین کے علم کے حصول کے لیے نکلا ہے راستے میں موت آ گئی ہے کہیں بھی نکلا ہے اس کی نیت کے مطابق